बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अहबाब। लाइम लाइट स्टूडियो में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल लाइम लाइट स्टूडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि किस तरह से यजीद लईन की मौत हुई और उसके साथ साथ वो एक ऐसी औरत के इश्क में मुब्तला होकर जिंदगी से हाथ धो बैठा जिसने उसे कत्ल कर दिया। और उन लोगों के बारे में भी बताया जाएगा जिन्होंने अहले बैत पर जुल्म किया, हजरत इमाम हुसैन और उनकी आलो औलाद पर जुल्म किया, तो उनको आखिरत के साथ साथ इस दुनिया में भी नेस्तो नाबूद कर दिया गया और उनकी नस्लों को निशान इबरत बना दिया गया। जो उनके साथ हुआ वो रहती दुनिया तक याद रहेगा। अल्लाह ताला अन्हो प्यास की शिद्दत से मजबूर होकर दरियाए फिरात पर पहुंचे और पानी पीना चाहते थे कि कमबख्त हुसैन बिन नुमैर ने तीर मारा जो आपके दाहन मुबारक पर लगा। उस वक्त आपकी जुबान से बेसाख्ता बद्दुआ निकली, या अल्लाह, रसूलुल्लाह की बेटी के फर्जंद के साथ जो कुछ किया जा रहा है मैं इसका शिकवा आप ही से करता हूँ। या अल्लाह, इनको चुन चुन कर कत्ल कर, इनके टुकड़े टुकड़े फरमा दे, इनमें से किसी को भी बाकी ना छोड़। अव्वल तो ऐसे मजलूम की बद्दुआ, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, इसकी कबूलियत में क्या शुबा था। दुआ कबूल हुई और आखिरत से पहले दुनिया में ही एक एक करके बुरी तरह मारे गए। इमाम ज़ाहरी फरमाते हैं कि जो लोग कत्ल हुसैन में शरीक थे उनमें से एक भी नहीं बचा जिसको आखिरत से पहले दुनिया में सजा ना मिली हो। कोई कत्ल किया गया, किसी का चेहरा सख्त स्याह हो गया या मसख हो गया, या चंद ही रोज में मुल्क सल्तनत छिन गए, और जाहिर है कि उनके अमाल की असली सजा नहीं बल्कि उसका नमूना है जो लोगों की इबरत के लिए दुनिया में दिखा दिया गया। इब्न जोजी ने रिवायत किया है कि एक बूढ़ा आदमी हजरत हुसैन के कत्ल में शरीक था। वो दफतन नबीना हो गया तो लोगों ने उसे सबब पूछा। उसने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि आप आस्तीन चढ़ाए हुए हैं, हाथ में तलवार है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने चमड़े का वो फर्श है जिस पर कत्ल किया जाता है, और इस पर कातलाने हुसैन में से 10 आदमियों की लाशें ज़िबाह की हुई पड़ी हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे डांटा और खून हजरत हुसैन की एक सिलाई मेरी आंखों में लगा दी। सुबह उठा तो अंधा था। जिस शख्स ने हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को अपने घोड़े की गर्दन में लटका दिया था, उसके बाद उसे देखा गया कि उसका मुंह काला तारकोल की तरह हो गया है। लोगों ने पूछा कि तुम सारे अरब में खुशरो आदमी थे, तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा, जिस रोज से मैंने ये सर घोड़े की गर्दन में लटकाया, जब जरा सोता हूँ 2 आदमी मेरे बाजू पकड़ते हैं और मुझे एक दहकती आग पर ले जाते हैं, और इसी हालत में चंद रोज बाद मर गया। एक और शख्स आग में जल गया। जब वो शख्स दावत के लिए मजलिस में हाजिर हुआ तो मजलिस में ये जिक्र चला कि हजरत हुसैन के कातिल में जो भी शरीक हुआ उसको दुनिया में भी जल्द सजा मिल गई। उस शख्स ने कहा, बिल्कुल गलत है, मैं खुद उनके कत्ल में शरीक था, मेरा कुछ भी नहीं बिगड़ा। ये शख्स मजलिस से उठकर घर गया। जाते ही घर की चिराग की बत्ती दुरुस्त करने लगा। उसी दौरान उसके कपड़ों में आग लग गई और वहीं जल भुन कर रह गया। सदी कहते हैं, मैंने खुद उसको सुबह देखा तो कोयला हो चुका था। तीर मारने वाला खुद प्यास से तड़प तड़प कर मर गया। जिस शख्स ने हजरत इमाम हुसैन के तीर मारा और पानी नहीं पीने दिया, उस पर अल्लाह ताला ने ऐसी प्यास मुसल्लत कर दी कि किसी तरह प्यास बुझती न थी। पानी कितना ही पिया जाए प्यास से तड़पता रहता था, यहाँ तक कि उसका पेट फट गया और वो मर गया। शहादत हुसैन के बाद यजीद को भी एक दिन चैन नसीब न हुआ। तमाम इस्लामी ममालिक में खून शोहदा का मुतालबा और बगावतें शुरू हो गई। उसकी जिंदगी उसके बाद 2 साल 8 माह, एक रिवायत में 3 साल 8 माह से जायद नहीं रही। दुनिया में भी उसको अल्लाह ताला ने जलील किया और इसी जिल्लत के साथ हलाक हो गया। अब किस तरह से हलाक हुआ ये भी आपको बताते हैं। ये बात याद रहे कि यजीद बिन मुआविया खानदान बनु उमैया का दूसरा हुक्मरान था। उसने मुआविया बिन अबू सुफियान के बाद हुकूमत की और उसके दौर में दमिश्क उसकी हुकूमत का दारुल खिलाफा था। मुआविया बिन अबी सुफियान ने अपने बेटे यजीद बिन मुआविया को खलीफा नामजद करके खिलाफत के मौरूसी होने का बीज बोया, क्योंकि इससे पहले किसी भी इस्लामी खलीफा ने अपने बाद अपने बेटे को खलीफा नामजद नहीं किया। उसके बाद खिलाफत
وراثتی شکل اختیار کر گئی۔ اس کی موت شام میں ہوئی اور اسے دمشق میں دفنایا گیا۔ یزید بن معاویہ کے بدترین اور سیاہ ترین واقعات میں سے واقعہ کربلا ہے۔ کہتے ہیں کہ اسلام میں اس سے زیادہ غم انگیز واقعہ نہیں گزرا۔ اسی ملعون کے دور میں خانہ کعبہ کو مسمار کیا گیا اور نذر آتش کیا گیا۔ مسجد نبوی میں گھوڑے باندھے گئے اور مدینہ کی ہزاروں کنواری لڑکیوں کے ساتھ زنا کیا گیا۔ ہزاروں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو شہید کیا گیا۔ یزید صرف 3 برس 6 ماہ تخت حکومت پر شیطانیت یعنی شرارت و خباثت کر کے 14 ربیع الاول 64 ہجری کو ملک شام کے شہر خمس کے علاقے ہوارین میں 39 سال کی عمر میں انتقال کر گیا، مر گیا۔ یزید پلید کی موت کا ایک سبب یہ بتایا جاتا ہے کہ وہ ایک رومی النسل لڑکی کے عشق میں گرفتار ہو گیا تھا، مگر وہ لڑکی اسے اندرونی طور پر نفرت کرتی تھی۔ ایک دن رنگ رلیاں منانے کے بہانے اس نے یزید کو دور ویرانے میں تنہا بلایا۔ وہاں کی ٹھنڈی ہواؤں نے یزید کو بدمست کر دیا۔ اس دوشیزہ نے یہ کہتے ہوئے کہ جو بے غیرت اور نابکار اپنے نبی کے نواسے کا غدار ہو، وہ میرا کب وفادار ہو سکتا ہے؟ خنجر آبدار کے بے در پہ وار کر کے چیر پھاڑ کر اس کو وہیں پھینک دیا۔ چند روز تک اس کی لاش چیل کووں کی دعوت میں رہی۔ بالآخر ڈھونڈتے ہوئے اس کے اہالی اور موالی وہاں پہنچے اور گڑھا کھود کر اس کی سڑی ہوئی لاش کو وہیں دبائے۔ اس ملعون کی دوسری روایت اس کی موت کے بارے میں یہ ہے کہ بلازری نے ایک شامی بوڑھے سے یزید کی موت کے سبب کے بارے میں لکھا ہے کہ ایک دن یزید نے اپنے بندر کو وحشی خچر کی پشت پر بٹھایا اور خود بھی ایسی حالت میں کہ مست اور مدہوش تھا، اس کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیا۔ اچانک زمین پر گرا، گردن ٹوٹ گئی اور پھر کھڑا نہیں ہو پایا۔ ابن عباس سے منقول ہے کہ انہوں نے کہا کہ یزید حوارین مستی کی حالت میں شکار کی غرض سے گھوڑے پر بیٹھا اور اس کے آگے وہ وحشی خچر دوڑ رہی تھی جس پر بندر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے پیچھے یزید نے اپنے گھوڑے کو دوڑایا اور یہ شعر پڑھا: ابا خلفی ازل لنفسی کا حیلہی فلیس علیہا ان حلقت زمان۔ یہ کہتے ہی وہ گھوڑے سے گرا اور گردن ٹوٹ گئی اور پھر اٹھ نہیں پایا۔ اس ملعون کی قبر دمشق میں آج بھی نشان عبرت بنی ہوئی ہے اور اس پر لعنت بھیجی جاتی ہے اور کوڑا کرکٹ بھیجا جاتا ہے، کوڑا کرکٹ ڈالا جاتا ہے۔ قاتلان حسین کو انجام تک پہنچا دیا قدرت نے۔ قاتلان حضرت حسین پر طرح طرح کی افات و عرضی و سماوی کا ایک سلسلہ تو تھا ہی۔ واقعہ شہادت سے 5 ہی سال بعد 66 ہجری میں مختار نے قاتلان حضرت حسین سے قصاص لینے کا ارادہ ظاہر کیا تو عام مسلمان اس کے ساتھ ہو گئے اور تھوڑے ہی عرصے میں اس کو یہ قوت حاصل ہو گئی کہ کوفہ اور عراق پر اس کا تسلط ہو گیا اور اس نے اعلان عام کر دیا کہ قاتلان حسین کے سوا سب کو امن دیا جاتا ہے، اور قاتلان حسین کی تفتیش و تلاشی پر پوری قوت خرچ کی اور ایک ایک کو گرفتار کر کے قتل کیا۔ ایک روز میں 248 آدمی اس جرم میں قتل کیے گئے۔ وہ سب قتل حسین میں شریک تھے۔ اس کے بعد خاص لوگوں کی تلاش و گرفتاری شروع ہو گئی۔ عمرو بن حجاج زبیدی پیاس اور گرمی میں بھاگا اور پیاس کی وجہ سے بے ہوش ہو کر گر پڑا اور ذبح کر دیا گیا۔ شمر ذیلجوشن جو حضرت حسین کے بارے میں سب سے زیادہ شقی القلب اور سخت تھا، اس کو قتل کر کے اس کی لاش کتوں کے سامنے ڈال دی گئی۔ عبداللہ بن اسید جہنمی، مالک بن بشیر بدی، حمل بن مالک کا محاصرہ کر لیا گیا۔ انہوں نے رحم کی درخواست کی۔ مختار نے کہا: ظالموں، تم نے سبط رسول پر رحم نہ کھایا، تم پر کیسے رحم کھایا جائے؟ سب کو قتل کیا گیا۔ مالک بن بشیر نے حضرت حسین کی ٹوپی اٹھائی تھی، اس کے دونوں ہاتھ پیر قطع کر کے میدان میں ڈال دیا، تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ عثمان بن خالد اور بشیر بن شمیت نے مسلم بن عقیل کے قتل میں اعانت کی تھی، ان کو قتل کر کے جلا دیا گیا۔ عمر بن سعد جو حضرت حسین کے مقابلے پر لشکر کی کمان کر رہا تھا، اس کو قتل کر کے اس کا سر مختار کے سامنے لایا گیا اور مختار نے اس کے لڑکے حفظ کو پہلے سے اپنے دربار میں بٹھا رکھا تھا۔ جب یہ سر مجلس میں آیا تو مختار نے حفظ سے کہا کہ تو جانتا ہے کہ یہ سر کس کا ہے؟ اس نے کہا ہاں، اور اس کے بعد مجھے بھی اپنی زندگی پسند نہیں، اس کو بھی قتل کر دیا گیا۔ مختار نے کہا عمر بن سعد کا قتل تو حسین کے بدلے میں ہے اور حفظ کا قتل علی بن حسین کے بدلے میں، اور حقیقت یہ ہے کہ ابھی بھی برابری نہیں ہوئی۔ اگر میں 3/4 قریش کو بدلے میں قتل کر دوں تو حضرت حسین کی ایک انگلی کا بھی بدلہ نہیں ہو سکتا۔ حکیم بن طفیل جس نے حضرت حسین کے تیر مارا تھا، اس کا بدن تیروں سے چھلنی کر دیا گیا اور اسی میں ہلاک ہوا۔ زید بن رفاد نے حضرت حسین کے بھتیجے مسلم بن عقیل کے صاحبزادے حضرت عبداللہ کے تیر مارا، اس نے ہاتھ سے اپنی پیشانی چھپائی،
تیر پیشانی پر لگا اور ہاتھ پیشانی پر بندھ گیا۔ اول اس پر تیر اور پتھر برسائے گئے، پھر زندہ جلا دیا گیا۔ سلام بن انس جس نے سر مبارک رکھنے کا اقدام کیا تھا کوفے سے بھاگ گیا اور اس کا گھر منہدم کر دیا گیا۔ عبد الملک بن عمر کا بیان ہے کہ میں نے کوفہ کے قصر عمارت میں حضرت حسین کا سر مبارک عبداللہ بن زیاد کے سامنے ایک ڈھال پر رکھا ہوا دیکھا، پھر اسی قصر میں عبداللہ بن زیاد کا سر کٹا ہوا مختار کے سامنے دیکھا، پھر اسی قصر میں مختار کا سر کٹا ہوا مصعب بن زبیر کے سامنے دیکھا۔ میں نے یہ واقعہ عبد الملک سے ذکر کیا تو اس قصر کو منحوس سمجھ کر یہاں سے منتقل ہو گیا۔ قاتلان حضرت حسین کا یہ عبرتناک انجام معلوم کر کے بے ساختہ یہ آیت زبان پر آتی ہے۔ کذالک العذاب والعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون، عذاب ایسا ہی ہوتا ہے اور آخرت کا عذاب اس سے بڑا ہے، کاش وہ سمجھ لیتے۔